سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں صحیح معنوں میں قرآن مجید اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان اور سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور خصوصاً اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں صحابہ کرام اور اہل بیت سے محبت اور حب عطا فرمائے. آج محرم الحرام کے حوالے سے جو سلسلہ وار درس ہمارا چل رہا ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ قبول مقبول فرمائے. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، اس طرح کی کتابوں میں باتیں لکھے ہوئے ہیں کہ کہنے کو جگر، گردے، دل، دماغ چاہیے. اور پھر آپ سب کو پتہ ہے کہ میں ایک طالب علم ہوں اور ایک ادنا سا عقیر سا بندہ ہوں، تو اپنی سبق سنانے کے غرض سے آپ لوگوں کے سامنے، آپ لوگوں کی محبت اور عزت کے اور حوصلہ افزائی کرتے ہوئے آپ اپنے سامنے مجھے بٹھا دیتے ہو، لیکن جب یہ واقعہ سامنے آ جاتے ہیں تو یقین کیجئے گا بس اللہ اور اس کا حبیب جانتا ہے دلوں کا حال، کچھ کہہ نہیں سکتا ہوں. میرے پیارے دوستو، ایک مرتبہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پیارے صحابہ رضی اللہ عنہم کے ہمراہ ایک مقام سے گزر رہے تھے. وہاں پر کچھ بچے، چھوٹے چھوٹے بچے آپ دیکھتے ہوں گے، کہیں گلی محلہ ہوگا تو وہاں گلی محلے میں چھوٹے چھوٹے بچے کھیلتے ہوئے نظر آئیں گے آپ لوگوں کو. تو میرے پیارے دوستو، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیارے صحابہ کرام کے ساتھ ایک رستے سے گزر ہو فرما رہے تھے کہ اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان چار پانچ یارڈ جو بچے کھیل رہے تھے ان میں سے ایک بچے کو اٹھایا گود میں، ان بچوں کو گود میں، ایک بچے کو ان بچوں میں سے ایک بچے کو گود میں اٹھایا، اٹھا کر اسے پیار کیا، اسے بوسہ دیا اور اس سے محبت، اخلاص، پیار اور شفقت سے پیش آیا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ہماری ماں بابا پر قربان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں بتا دیجئے گا یہ کیا ماجرہ ہے. بچے تو بہت سارے یہاں پر ہیں لیکن آپ اس واحد اس بچے کو اٹھایا، اپنی گود میں اٹھایا اور اس کو پیار کیا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے ماں باپ آپ پر قربان، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اسی بچے کو گود میں اٹھا کر پیار کیوں کیا؟ سننے کی بات ہے. او میرے پیارے دوستو، او میرے سونے نبی پر کلمہ پڑھنے والو، سننے کی بات ہے، سمجھنے کی بات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے ایک روز اس بچے کو اپنی جگر گوشہ حسین رضی اللہ عنہ کے قدموں کی خاک کو اپنی آنکھوں پر لگاتے دیکھا تھا، بس اسی روز سے مجھے اس سے محبت ہو گئی. میں بروز قیامت اس کی اور اس کی والدین کی شفاعت کروں گا. اوئے رحمت للعالمین نبی، اوئے سونا نبی، اوئے پیارا نبی، ہمارا شفیق نبی، کتنا محبت کرتے ہیں حسین سے، کتنا محبت کرتے ہیں آل بیت سے. او میرے نبی پر کلمہ پڑھنے والو، یا اس باتوں سے آپ اندازہ لگاؤ، اس ادا سے آپ اندازہ لگاؤ، اس فرمان سے آپ اندازہ لگاؤ، جب ہم اہل سنت والے اللہ تعالیٰ کے حبیب اور صحابہ کرام اہل بیت کی شان بیان کرتے ہیں،
تو آپ لوگوں کے اوپر حق بنتا ہے کہ آپ اسے سنیں اور اپنی پوری انسانیت پورے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے امتوں تک بھیج دیں۔ میرے پیارے دوستو، تیرا میرا سونا نبی، پیارا نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، سونا نبی بھی فرماتے ہیں، میں نے اس بچے کو دیکھا، یہ بچہ میرے سونے شہزادے حسین رضی اللہ عنہ کے قدم، جہاں قدم لگے ہوئے تھے اس قدم کی جگہ کی جو مٹی خاک تھا وہ اٹھا کر اپنی آنکھوں پہ لگا رہا تھا۔ میں نے اس بچے کو دیکھ لیا اور اس بچے کے شفاعت کروں گا اور اس کے والدین کی شفاعت کروں گا۔ اس بچے نے کون سا عمل کیا؟ اس بچے نے محبوب کے سونے شہزادے کا قدموں کے نشان کے اوپر والا مٹی اٹھا کر اپنی آنکھوں سے ملا تھا۔ اس پر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام بچوں کے اندر سے اس بچے کو پہچانا اور اسے اٹھایا، اسے پیار کیا، اور صحابہ صاحب کھڑے تھے زاروں قطار ہو رہے تھے اور یہ معجزہ دیکھ رہے تھے۔ تو میرے پیارے دوستو اور میرے سونے نبی پر کلمہ پڑھنے والوں، کیا تمہیں تمہارا نبی بھول جائے گا؟ نہیں بھولے گا۔ تمہیں تمہارا نبی بھولے گا؟ نہیں بھولے گا۔ تمہارا نبی تمہارا شفاعت ضرور کرے گا، لیکن تم اپنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرو گے تب تم اپنی پیارے حبیب رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں پر عمل کرو گے۔ جب تم قرآن مجید پڑھو گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمان پڑھو گے اور صحابہ کرام اور اہل بیت سے محبت کرو گے، پیار کرو گے، اخلاص سے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے دین اسلام پر عمل کرو گے، تو انشاءاللہ تمہارا میرا ہم سب کا سونا نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ یہ سارے میرے امت ہیں، ان سب کی میں شفاعت کروں گا۔ دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ اور ہم سب کو صحیح معنوں میں دین اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، صحابہ کرام اور اہل بیت سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔